तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फ़ौरन सब्सक्राइब का बटन दबाएं और बेल आइकन को दबाना हरगिज़ मत भूलें ताकि ऐसी दिलचस्प वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। दालचीनी के फ़ायदे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको दालचीनी के हैरत अंगेज़ फ़वाइद के बारे में बताएंगे। दालचीनी ज़ुकाम और खांसी को कंट्रोल करने में मुफीद है। सर्दियों के मौसम में गले में खराश, बलगम, ज़ुकाम या बुखार अक्सर हो जाता है। ठंडी हवाएं जिस्म के दर्जा हरारत में तेज़ी से कमी का बायस बनती हैं और वायरल इन्फेक्शन का ख़तरा बढ़ जाता है। इस सूरत में सर्दियों में दालचीनी का इस्तेमाल बहुत मुफीद है। दालचीनी एक गर्म मसाला है, इसलिए इसका ज़्यादा इस्तेमाल तेज़ाबियत, जलन, जिल्द में ख़ारिश जैसे मसाइल का बायस बन सकता है। लिहाजा हर रोज़ एक मामूली मिकदार में इसका इस्तेमाल करना चाहिए। दालचीनी का सबसे अहम फ़ायदा यह है कि वो हमारे खून में शुगर के लेवल को कंट्रोल में रखती है, इसलिए दालचीनी शुगर का एक मौसर इलाज है। दालचीनी कैंसर का भी बेहतरीन इलाज है। 2010 में की गई एक रिसर्च में ये बात सामने आई थी कि दालचीनी जिस्म में तेज़ी से फैलने वाले कैंसर के खुलियात को रोकता है। दालचीनी दिमाग को भी सेहत बख्शती है और दालचीनी के अज्जा दिमाग को नुकसानदेह केमिकल्स के असरात से बचाते हैं, जो दिमागी अमराज, अल्जाइमर और यादाश्त खोने जैसे मसाइल से महफूज रखता है। दालचीनी आपकी सेहतमंद हड्डियों का भी एक अहम ज़रिया है। इसका इस्तेमाल आपकी हड्डियों को बीमारी से रोकता है, उनको कमज़ोर होने से रोकता है और बुढ़ापे तक हड्डियों को कमज़ोर होने नहीं देता। दालचीनी में मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स मजमूई सेहत के लिए फ़ायदेमंद हैं। दालचीनी में तेल और नामियाती मुरक्कबात होते हैं जो हमारे दिमाग को एक्टिव रखते हैं। ये दिल की बीमारियों समेत मुख्तलिफ दायमी बीमारियों से निजात का ज़रिया है। दालचीनी हमारी आंतों और मैदे पर गरा नहीं गुजरती और जल्द हज़म हो जाती है। दालचीनी पेट में बनने वाली गैस को ख़त्म करने का भी बायस बनती है। दालचीनी का इस्तेमाल आपके ब्लड प्रेशर को काबू में रखता है। दौरान हमल ख़वातीन के लिए दालचीनी का इस्तेमाल मुनासिब नहीं। दालचीनी की वजह से कबल अज़ वक्त दर्द ज़ह और रहम के सिकुड़ने का मसला भी सामने आ सकता है। दालचीनी नज़ला ज़ुकाम को न सिर्फ कंट्रोल करता है बल्कि सर्दी की शिद्दत में भी कमी लाता है। इसमें ख़ास बात यह है कि ये आपके तेज़ बुखार को भी कम करता है। दालचीनी से बाज़ अफराद को बाज़ नौइयत की एलर्जी हो सकती है। ये एलर्जी नक्सीर फूटने, आँखों की सोजिश, मैदे में दर्द, हाथों और चेहरे पर सूजन और गनूदगी की सूरत में सामने आ सकती है। दालचीनी के दरख्त को शफा का ख़जाना कहा जाता है। इस जादुई दरख्त के पत्ते, पौधे, फूल, तना और छाल सब ही तिब्बी ख़वास के हामिल हैं। ये कई अमराज से महफूज रखने की भरपूर सलाहियत रखता है। दालचीनी से कई अहम तेल भी हासिल किए जाते हैं, जिनमें सेनामोल्डिहाइड और सेनामिक एसिड काबिल ज़िक्र हैं। यही वजह है कि ये कैंसर और शुगर के ख़िलाफ़ मुज़ाहमत करता है और इसमें जिस्मानी सोजिश ख़त्म करने वाले कई अहम मुरक्कबात पाए जाते हैं। आइए अब दालचीनी के फ़ायदे की तरफ चलते हैं। एंटीऑक्सीडेंट्स। दालचीनी एंटीऑक्सीडेंट्स अज्जा से भरपूर है। यहाँ तक कि इसमें लहसुन से भी ज़ायद एंटीऑक्सीडेंट्स मौजूद होते हैं। दालचीनी में ताकतवर एंटीऑक्सीडेंट पॉलीफेनॉल पाया जाता है। एंटीऑक्सीडेंट्स हमारे जिस्म में फ्री रेडिकल्स की वजह से होने वाली डैमेज से बचाते हैं। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स मुदाफ़ियाती निज़ाम को मजबूत करते हैं और जिस्म को कई आर्ज़ों से बचाते हैं। सोजिश से बचाओ। जिस्म में अंदरूनी सोजिश और जलन इस बात का इजहार होता है कि वहाँ कोई ना कोई ख़राबी पैदा हो रही है। इस कैफियत में दालचीनी को हमेशा याद रखें। 2005 में एक तहकीक में ये बात शाये हुई थी कि नाइट्रिक ऑक्साइड जिस्म में जलन पैदा करता है और दालचीनी के अज्जा इसे बहुत अच्छी तरह रोकते हैं। यूं पूरे बदन के लिए दालचीनी अहम किरदार अदा करती है। कैंसर से बचाओ। दालचीनी अपनी ताकतवर एंटीऑक्सीडेंट्स खसूसियात की वजह से कैंसर से बचाने में निहायत अहम किरदार अदा करती है।
دار چینی میں ایک کمپاؤنڈ سینامولڈیہائڈ پایا جاتا ہے جو ڈی این اے ڈیمیج سے بچاتا ہے اور کینسر سیلز کی نشو و نما کو روکتا ہے اور کینسر سیلز کو ختم کرنے کی بھی صلاحیت رکھتا ہے۔ شوگر سے بچاؤ۔ دار چینی خون میں شکر کی مقدار کم کرنے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اب سے 10 برس قبل تحقیق میں یہ بات بتائی گئی تھی کہ اگر دار چینی کی ایک چٹکی کھا لی جائے تو بھی اس سے ٹائپ 2 شوگر کو معمول پر لانے میں مدد ملتی ہے۔ ماہرین اسی بنا پر کہتے ہیں کہ خاص سبز چائے ہو یا کوئی قہوہ، دار چینی ملا کر پینے سے شوگر کو قابو میں رکھنے میں مدد ملتی ہے۔ دماغی امراض میں مفید۔ الزائمر جیسے امراض میں دار چینی کے کئی اہم اجزاء کو بہت مفید دیکھا گیا ہے۔ رش یونیورسٹی میڈیکل سینٹر کے ماہرین نے ایک تحقیق سے ثابت کیا تھا کہ دار چینی پارکنسنس کے مرض میں ڈوپامائن نیورون کو بچاتی ہے اور دار چینی ایسے پروٹین کو بھی بڑھاتی ہے جو دماغی بیماریوں کو روکتے ہیں۔ امراض قلب سے بچاؤ۔ دار چینی LDL یعنی برے کولیسٹرول کے لیول کو کم کرتی ہے اور HDL یعنی اچھے کولیسٹرول کے لیول کو متوازن رکھتی ہے۔ اس کے علاوہ دار چینی بلڈ پریشر کو کنٹرول میں رکھتی ہے۔ دار چینی میں موجود اہم اجزاء شریانوں کو ہموار رکھتے ہیں اور اس کے اندر رکاوٹ اور تنگی پیدا نہیں ہو پاتی۔ یہ تمام خصوصیات ایسی ہیں جن کی وجہ سے دار چینی امراض قلب سے بچانے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ بیکٹیریا اور فنگس کو دور کرتی ہے۔ دار چینی میں قدرتی طور پر اینٹی وائرل، اینٹی بائیوٹک، اینٹی مائکروبل اور اینٹی فنگل خصوصیات پائی جاتی ہیں جن کی وجہ سے دار چینی انفیکشنز اور وائرس سے بچانے میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اس کے علاوہ سانس کی تکلیف، گلے کی تکلیف اور سردی سے بچانے میں بھی مددگار ہے۔ ماہرین نے اسی بنا پر سبز چائے میں دار چینی ابال کر پینے کا مشورہ دیا ہے اور یہ دار چینی سے فائدہ اٹھانے کا درست طریقہ ہے۔ اس کے علاوہ کھانوں میں دار چینی کی مقدار شامل کرنے سے بھی فائدہ حاصل ہوتا ہے، تاہم اس کی زیادتی اور کثرت استعمال سے بچنا بہت ضروری ہے کیونکہ کوئی بھی چیز ہو اس کا ضرورت سے زیادہ استعمال نقصان دیتا ہے۔ HIV وائرس سے بچاؤ۔ HIV وائرس آہستہ آہستہ ہمارے مدافعاتی نظام کو کمزور کرتا جاتا ہے اور اگر اس کا علاج نہ ہو تو یہ ایڈز کے مرض کا باعث بھی بن سکتا ہے۔ ٹیسٹ ٹیوب تحقیقات سے یہ بات ثابت ہوئی ہے کہ دار چینی HVN وائرس جو کہ انسانوں میں پایا جاتا ہے اس کے خلاف مزاحمت کرتی ہے۔ یہ نتائج جانوروں پر کیے گئے تجربات سے حاصل ہوئے ہیں، تاہم انسانوں پر ان کے نتائج پر مزید تحقیق کی جا رہی ہے۔ مضبوط مدافعاتی نظام۔ دار چینی میں اینٹی آکسیڈنٹس کی بہتات ہوتی ہے جن کے باعث یہ مدافعاتی نظام کو مضبوط بناتی ہے۔ دار چینی میں اینٹی بیکٹیریل، اینٹی وائرل اور اینٹی فنگل خصوصیات پائی جاتی ہیں۔ ان بنا پر دار چینی کئی طرح کے امراض سے بچانے میں نہایت اہم ہے۔ وزن میں کمی۔ دار چینی کا پانی پینے سے پیٹ بھرنے کا احساس پیدا ہوتا ہے اور بے وقت بھوک میں کمی آتی ہے۔ اسی بنا پر دار چینی وزن کم کرنے میں مددگار ہو سکتی ہے اور اس پر ابھی مزید تحقیق بھی کی جا رہی ہے۔ جلد کے لیے مفید۔ دار چینی میں پائے جانے والے اینٹی بائیوٹک اور اینٹی مائکروبل خصوصیات کی بنا پر یہ جلد کی خارش، ریش، الرجک ری ایکشن اور انفیکشن سے بچاتی ہے۔ دار چینی کا تیل جلد پر لگانے سے درد، سوزش، سوجن اور ریڈنس سے نجات ملتی ہے۔ دار چینی میں موجود اینٹی آکسیڈنٹس مجموعی طور پر صحت کے لیے فائدہ مند ہے۔ دار چینی میں موجود کمپاؤنڈز بہت سے اینٹی بیکٹیریل خصوصیات سے بھرپور ہوتے ہیں جو صحت اور خوبصورتی دونوں کے لیے فائدہ مند ہیں۔ دار چینی خود بھی ایک اچھی دوا ہے لیکن اسے دودھ کے ساتھ ملا کر پینا بہت سے فوائد اپنے اندر رکھتا ہے۔ دار چینی والا دودھ ہاضمے کے لیے نہایت فائدہ مند ہے۔ یہ قبض ختم کر کے گیس کے مسائل بھی حل کرتا ہے۔ دار چینی میں کئی ایسے کمپاؤنڈ پائے جاتے ہیں جو بلڈ شوگر کو کنٹرول کرنے میں مدد کرتے ہیں، خاص طور پر شوگر ٹائپ 2 کے مریضوں کے لیے مفید ہے۔ دار چینی والا دودھ پینے سے بالوں اور جلد سے منسلک تقریباً ہر مسئلے کا حل موجود ہے۔
اس میں اینٹی بیکٹیریل خصوصیات جلد اور بالوں کو انفیکشن سے محفوظ رکھ کر ان کی بہتر نشو و نما کرتی ہیں۔ ہڈیوں کی مضبوطی کے لیے لوگ سالوں سے دار چینی کا استعمال کرتے آ رہے ہیں۔ اس دودھ کے باقاعدہ استعمال سے جوڑوں کے درد کا مسئلہ بھی دور ہو جاتا ہے۔